بہادر شاہ جفر کے اتہاس کو پڑھ لینا، ان کے بیٹوں کا سر کٹوا کے رنگون کی جیل میں ان کے سامنے رکھا کہ انگریز کے پولیس افسر جب بہادر شاہ جفر کو گرفتار کرنے کے لیے آئے تھے تو ان کا مذاق اڑاتے ہوئے انہوں نے کہا کہ دم دمے میں دم نہیں، اب خیر مانگو جان کی، اے جفر ٹھنڈی ہوئی شمشیر ہندوستان کی۔ تو اس بہادر شاہ جفر نے انگریز افسر کو جواب دیا تھا کہ گاجیوں میں بو رہے گی جب تلک ایمان کی، تخت لندن تک چلے گی تیغ ہندوستان کی۔ ہندوستان کے مسلمانوں کے اتہاس کو پڑھیے۔ بہادر شاہ ظفر مل سکی